लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बअद। सिलसिला है अकाईद अहले सुन्नत का। कसीर तादाद में हमारे चैनल में हमारे उलमाए किराम, एक बड़ी तादाद हमारे मुहिब्बीन की, जिन्होंने ये मशवरा दिया कि अकाईद अहले सुन्नत पर कुछ बयानात अपलोड होनी चाहिए। अपने उन मुहिब्बीन के मशवरे पर आज से हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है। अहले सुन्नत वल जमात के अकीदों को, अहले सुन्नत वल जमात के जो अकीदे हैं, उन अकीदों को कुरान से साबित करना, अहादीस पाक से साबित करना, ताकि हमारे नाज़रीन जो कसरत से सवालात करके मसाइल सीख रहे हैं, तो मसाइल से भी ज़्यादा ज़रूरी अकाईद होते हैं। तो अकाईद का इल्म भी, वो भी दलाइल की रोशनी में हमारे नाज़रीन तक, सामीन तक पहुँच जाए, इसके लिए हमने ये सिलसिला शुरू किया है। आज हम अकीदा अहले सुन्नत में जिस अकीदे पर बात करना चाह रहे हैं, बात करने की शुरुआत कर रहे हैं, वो है हयातुन नबी, अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम का जिंदा होना। हयातुल अंबिया, आका करीम अलैहिस्सलाम समेत दिगर अंबिया किराम का अपने मज़ारात पर जिंदा होना, ये अकीदा अहले सुन्नत है। अकीदा अहले सुन्नत, इस पर क्या है पहले आप ये तवज्जो से सुन लें। सदरुल शरिया हजरत अल्लामा मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह ने अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के वेसाल के बाद, इंतकाल के बाद की जिंदगी से मुताल्लिक अहले सुन्नत का अकीदा बयान करते हुए लिखते हैं कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम उसी तरह बहयात हकीकी जिंदा हैं जैसे दुनिया में जिंदा थे। अंबिया किराम वैसे ही जिंदा हैं जैसे दुनिया में जिंदा थे। खाते पीते हैं, जहां चाहे आते जाते हैं। तस्दीक वादाए इलाही, आयत करीमा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत के तहत एक आन को उन पर मौत तारी हुई, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया हर जान को मौत चखनी है। तो ये अल्लाह के जो कानून है, अल्लाह तबारक व तआला ने हर जानदार के लिए जो मौत मुकद्दर फरमाया है, बस उसी के लिए एक आन, एक लम्हे के लिए अंबिया किराम पर मौत आई। ऐसा नहीं कि वो मरे नहीं, मौत उन पर तारी हुई। फिर उस मौत के बाद बदस्तूर वो जिंदा हो गए। उनकी हयात, यानी अंबिया किराम की हयात शहीदों की जिंदगी से भी बहुत अरफा व आला है। शहीद, वो शोहदा जो शहीद हुए, वो लोग जो शहीद हुए, उनकी जिंदगी का, उनकी हयात का चूंकि कलाम पाक में तस्करा है, तो कलाम पाक में तस्करा है, तो यहाँ सदरुल शरिया फरमाते हैं कि शहीदों की जिंदगी, शहीदों की उखरवी हयात उससे बढ़तर हयात है अंबिया किराम के। चूंकि शहीदों का मकाम व मर्तबा वो अंबिया किराम से कम है, अंबिया किराम का मकाम शहीदों से ज्यादा है। लिहाजा इसी वजह से शहीद का तरका, शहीद ने जो माल छोड़ा, आदमी के मरने के बाद जो माल बचता है उसे तरका कहते हैं। शहीद का जो तरका है वो तो तकसीम होगा, और उसकी बीवी इद्दत यानी 4 माह 10 दिन अगर हमल है तो वज़े हमल के बाद दूसरा निकाह कर सकती है, बखिलाफ अंबिया अलैहिमुस्सलाम के कि वहां ये जायज नहीं। अंबिया किराम की दुनिया में ना उनका तरका तकसीम होगा और ना ही उनकी बीवियों को दूसरे से निकाह की इजाजत है। ये दो बात भी बताती है कि अंबिया किराम हयात से हैं। अंबिया किराम के इंतकाल के बाद, वेसाल के बाद, उनकी बीवियों को इजाजत नहीं कि दूसरों से निकाह करें, और अंबिया किराम के इंतकाल के बाद उनके छोड़े हुए माल की तकसीम कारी भी नहीं है, तकसीम भी नहीं है। ये दोनों बातें भी इस बात पर बहुत मजबूत गवाह है कि अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह हयात से हैं, अंबिया किराम जिंदा हैं। अब ये कि निकाह भी नहीं कर सकती और तरका भी तकसीम नहीं हो सकता। अल्हम्दुलिल्लाह अंबिया किराम अलैहिस्सलाम का ना तरका ही बढ़ता है और ना कोई दूसरा उनकी अज़वाज मुतहरा से निकाह कर सकता है, क्योंकि उनकी अज़वाज उन्हीं की रहती है। अंबिया किराम की बीवियां अंबिया किराम के वेसाल के बाद भी अंबिया किराम की ही रहती हैं। अब आप गौर कीजिए कि जब अंबिया किराम की बीवियां अंबिया किराम की ही हैं, अंबिया किराम के वेसाल के बाद भी, तो आप कैसे कह सकते हैं कि वो मरकर मिट्टी में मिल गए, माज़अल्लाह। बल्कि हकीकत यह है, सही अकीदा यह है कि वो अपनी कब्रों में, अपने मज़ारात में हयात से हैं। ये अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है। अब इस अकीदे पर कुरान पाक की 2 आयतें मैं आपको पेश करने की सआदतें हासिल कर रहा हूं। फिर इस आयत पर मैं अपनी बात नहीं, बल्कि कदीम जमाने के, पुराने जमाने के जो मुफस्सिरीन हैं, इंशाअल्लाह उनकी बातें मैं आपको पेश करूंगा। आप तवज्जो के साथ पहले कुरान पाक की दोनों आयतें और उनका तर्जमा सुनने की सआदतें हासिल कीजिए। पहली आयत है, अल्लाह करीम का फरमान है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवातुन बल अहयाउन वलाकिन ला तशउरून। ये सूरह बकरा है
اور آیت نمبر 154 ہے، پارہ دوسرا سورہ بقرہ آیت نمبر 154۔ اللہ فرماتا ہے اور جو خدا کی راہ میں مارے جائیں، جو خدا کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، ہاں تمہیں خبر نہیں۔ جو خدا کی راہ میں مارے جائیں، اللہ فرماتا ہے کہ وہ زندہ ہیں، انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، ہاں تمہیں خبر نہیں۔ ان کی زندگی کیسی ہے وہ عام عوام کو، لوگوں کو اس کی خبر نہیں ہے، ورنہ زندہ تو وہ ہیں۔ اس بات پر تو اللہ نے مہر لگا دی، اس بات پر تو اللہ نے الحمدللہ کہ حتمی فیصلہ ارشاد فرما دیا کہ انبیاء کرام اپنی قبروں میں زندہ ہیں۔ یہ شہداء کرام کے تعلق سے اس آیت میں تذکرہ ہوا۔ اب ان کے بعد دیکھیے، یہ انبیاء کرام کے تعلق سے اس آیت پاک میں جو تذکرہ ہوا وہ شہیدوں کے تعلق سے یاد رکھیے گا۔ اور دوسری آیت دیکھیے، اللہ فرماتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ یہ دوسری آیت ہے۔ اللہ فرماتا ہے، اور یہ جو آیت ہے یہ سورہ آل عمران آیت نمبر 169 اور 170 ہے۔ اللہ فرماتا ہے اور جو اللہ کی راہ میں مارے گئے ہرگز انہیں مردہ نہ خیال نہ کرنا، ہرگز انہیں مردہ نہ خیال کرنا بلکہ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں، روزی پاتے ہیں۔ شہیدوں کے لیے کلیئر اللہ نے فرما دیا، شاد ہیں یعنی خوش ہیں اس پر جو اللہ نے انہیں اپنے فضل سے دیا، اور خوشیاں منا رہے ہیں، شہداء خوشیاں منا رہے ہیں اپنے پچھلوں کی جو ابھی ان سے نہ ملے، کہ ان پر نہ کچھ اندیشہ ہے اور نہ کچھ غم۔ دونوں آیتیں حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے وصال کے بعد زندہ ہونے پر دلیل ہیں۔ ان آیتوں میں اگرچہ شہداء کی زندگی کا تذکرہ ہے، مگر انہی سے ہمارے اسلاف کرام اور معتبر علماء نے انبیاء کرام علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کے زندہ ہونے پر استدلال کیا ہے۔ یعنی بظاہر اگرچہ تذکرہ یہ ہے کہ یہاں پر شہداء کی زندگی کا ہے، بظاہر شہداء کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ جو شہید ہوئے وہ زندہ ہیں، لیکن انہی آیتوں سے ہمارے بزرگ علماء کرام نے، آج کے نہیں، 100 سال پہلے، 200 سال پہلے، 300 سال پہلے کے علماء جنہوں نے قرآن کی آیتوں کے ایکسپلین لکھے ہیں، قرآن کی آیتوں کی تفسیر لکھی ہے، انہوں نے اس بات کو کلیئر کیا ہے کہ یہاں پر جہاں شہیدوں کی زندگی ثابت ہوتی ہے وہاں پر مرنے کے بعد انبیاء کرام کی زندگی بھی ثابت ہوتی ہے۔ یہ دونوں آیات حیات شہداء پر بصراحت دلالت کرتی ہے، بظاہر شہیدوں کی زندگی پر، لیکن انبیاء علیہ السلام کا درجہ مرتبہ شہیدوں سے کہیں بلند ہے، اس لیے انبیاء علیہ السلام کے لیے بطریق اولا حیات ثابت ہوگی، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان تو تمام انبیاء سے بھی بلند و بالا ہے، اس لیے حضور کی حیات مبارکہ بھی ان آیات سے ثابت و متحقق ہوگی، کیونکہ انبیاء کرام شہداء سے بھی افضل ہیں۔ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ شہیدوں کے بارے میں تو آپ کہتے ہیں کہ وہ زندہ ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ نبیوں کے بارے میں وہ زندہ نہیں ہے؟ یہ تو انتہائی ایسی بات ہوگی جو نامناسب ہوگی، یہ کان کو سننے میں بھی اچھی نہیں لگتی کہ آپ کہیں کہ بھیا شہداء تو زندہ ہیں لیکن انبیاء کرام مر کر مٹی میں مل گئے۔ تو ایک عام آدمی بھی اگر اس کو سنے گا، وہ اس کو آپ کہیے گا کہ وہ شہداء تو حیات سے ہیں اور انبیاء کرام مر کے مٹی میں مل گئے، تو ایک عام کم پڑھا لکھا آدمی بھی جب سنے گا نا، وہ کہے گا تعجب کرتے ہو انبیاء کرام کی رہنمائی کی وجہ سے، انبیاء کرام پر ایمان لانے کی وجہ سے جو شہید ہوئے اور شہادت کا مرتبہ ملا، وہ جن پر ایمان لانے کی وجہ سے شہادت کے مرتبے کو پائے، ان کے بارے میں کہہ دو کہ وہ مردہ ہے، اور جو ایمان لائے شہید ہوئے ان کے بارے میں کہہ دو زندہ ہے۔ یہ کتنی ایسی بات ہے جو کان کو بھی سننے میں اچھی نہیں لگتی ہے، لیکن کچھ لوگ ٹیڑھی کھوپڑی کے ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کی کھوپڑیاں حق بات قبول نہیں کرتی، ان کی کھوپڑیوں میں غلط باتیں بڑی جلدی ایڈجسٹ کر جاتی ہیں، لیکن جن کی قسمت میں ہدایت لکھی ہے، جن کی قسمت میں رہنمائی صحیح راستے پہ چلنا لکھا ہے، ان کو الحمدللہ حق بات تسلیم کرنے میں دیر نہیں لگتی۔ یہ تو آپ نے سنا قرآن پاک کی آیت سے حیات انبیاء کا ثبوت، یہ پہلا پارٹ تھا۔ دوسرے پارٹ کا آپ انتظار کیجئے، ہم اس پہ انشاءاللہ پیش کریں گے
انہی 2 آیت پر ہمارے پرانے مفسرین نے جو لکھا ہے کہ کس طرح انبیاء کرام حیات سے ہیں، وہ انشاءاللہ میں دوسرے پارٹ میں آپ کو پیش کروں گا۔ دعا کیجئے گا اس سلسلے کی مقبولیت کی، اور اس کو پھیلائیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اہل سنت والجماعت کے عقیدے ہمارے پہنچتے رہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سب کے ایمان کی حفاظت